खबर ब्रेक की गई कि जी 27वीं तरमीम काबीना ने मंजूर कर ली है। तो ये इतना अनफॉर्चुनेट है कि इस टाइम इस मुल्क में आइन और कानून के बाद अजीब व गरीब किस्म का जंगल का कानून राइज है और जिसकी लाठी उसकी बैंस है। और अब देखते हैं, मेरे ख्याल से 27वीं तरमीम के बाद पीपल्स पार्टी और PMLN भी रहेगी। देखिए जी, किस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात इस टाइम तो उन्होंने ख़बर ब्रेक कर ली है कि 27वीं तरमीम काबीना से मंजूर हो गई है। पीपल्स पार्टी इस सिस्टम का हिस्सा है। अगर उनकी मर्ज़ी शामिल ना होती तो काबीना से कभी भी मंजूर ना होती। जी ये नूरा कश्ती है और ये आवाम को सिर्फ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाज़रीन, आज हफ्ते का दिन है, छुट्टी का दिन है। इसके बावजूद मेरे अकम में आप देख सकते हैं कि पार्लियामेंट हाउस जो है वो लगाया गया है और पार्लियामेंट का इजलास जो है वो आज छुट्टी के रोज़ बुलाया गया है, क्योंकि इसकी बेसिक रीज़न है 27वीं आईनी तरमीम को आज सेनेट में पेश करना है। वैसे तो तमाम स्टाफ की छुट्टी होती है, लेकिन सेनेट का जो स्टाफ है, कौमी असम्बली का स्टाफ छुट्टी पर है। सेनेट के स्टाफ को स्पेशली बुलाया गया है और यहाँ पर आज हुकूमत की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम जो है वो सेनेट के इजलास में पेश की जाएगी। इस हवाले से ड्राफ्ट जो है वो भी आपके साथ आपको बताएंगे। PTI की जो हिकमत अमली है वो सिर्फ एहतजाज है, कोई रास्ता रोकने का कोई प्लान नहीं है, क्योंकि TTAP यानी कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उनकी जानब से ये तय किया जा चुका है कि 14 नवंबर के बाद तहरीक शुरू करेगी और उससे पहले पहले ये 27वीं आईनी तरमीम इस ऐवान से मंजूर हो चुकी होगी। और अब बात कर लेते हैं, आज जो सेनेट का गर्मा गर्म इजलास होगा, इसमें तहरीक इंसाफ सिर्फ एहतजाज तक जो है वो महदूद रहेगी और यहाँ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएगी। और उनका बेसिक मुतालबा ये होगा कि जो अपोजिशन लीडर है उनकी तकर्री को यकीनी बनाया जाए, जिसको इमरान खान ने यानी कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो है उनको जो दरख्वास्त दी है उनको अपोजिशन लीडर मुकर्रर करने की सिग्नेचर्स के साथ। और इस वक्त भी जो मुलाकात है वो उनकी हुई है चेयरमैन सेनेट से और चेयरमैन सेनेट ने उनका जो मुतालबा है वो सुना है और यकीन दहानी कराई है कि वो जल्द इस मामले पर फैसला करेंगे। यानी कि अभी तक उनका तकर्रुर नहीं हुआ। इनका मुतालबा था कि ये जो इजलास चल रहा है इससे पहले पहले उसकी नामजदगी हो जाए, नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो जाए, जो कि नहीं हुआ। अब जो ये सेनेट का इजलास हुआ है इसमें PTI की जानब से भरपूर जो है वो एहतजाज किया जा रहा है, क्योंकि अपोजिशन को अभी तक एतमाद में नहीं लिया गया कि इसका ड्राफ्ट क्या है और क्या तरमीम जो है तजवीज़ की गई हैं। बेसिकली ये 48 तरमीम जो है वो तजवीज़ की गई हैं इस सेनेट के इजलास में। जो तरमीम जो है वो पेश की गई है 27वीं आईनी तरमीम, उसके हवाले से आपको बता दें जो उसके सीधा सीधा पॉइंट है उसमें है कि वफाकी आईनी अदालत के क़याम जो है वो अमल में लाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी इख्तियारात का बड़ा हिस्सा जो है वो नई अदालत को मुंतकिल कर दिया जाएगा। आर्टिकल 184 जो है वो ख़त्म करके अवामी मफाद के मुकदमात अब जो है वो वफाकी आईनी अदालत सुनेगी। वफाकी आईनी अदालत का चीफ जस्टिस का ओहदा 3 साल जो है वो रखा गया है। ज़राए ये बता रहे हैं कि जो इस वक्त जस्टिस अमीनुद्दीन है उन्हीं को चीफ जस्टिस जो है वो आईनी कोर्ट का लगाया जाएगा और 3 साल के लिए लगाया जाएगा। उनकी मुद्दत इस माह के आखिर में मुकम्मल हो रही है। उसके साथ ये भी बता दें कि वफाकी आईनी अदालत के जजेस की रिटायरमेंट की उम्र जो है वो 68 साल यानी कि 65 से बढ़ाकर अब 68 साल जो है वो कर दी गई है। और आईनी अदालत के फैसले सुप्रीम कोर्ट पर भी लाजम व मलजूम होंगे। सुप्रीम कोर्ट का अपीलेट जो है हैसियत जो है वो बरकरार रहेगी। आईनी अदालत जो है वो जुदा हो जाएगी। अब आइन का आर्टिकल है 243, उसमें भी तरमीम तजवीज़ की गई है कि जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उनको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि मौजूदा आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होंगे। जो ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का जो ओहदा था उसको ख़त्म कर दिया गया है इस तरमीम में। और जो फील्ड मार्शल ऑफ एयर फोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट है उनको तायात ये ओहदा जो है वो दे दिया गया है। फील्ड मार्शल है और मार्शल ऑफ एयर फोर्स है और एडमिरल ऑफ द फ्लीट को जो है वो तायात ये ओहदा दे दिया गया है कि वो तायात बावर्दी रहेंगे और उनको तायात इस ओहदे की जो मुराद है वो मिलती रहेंगी। ताहम इन ओहदों का जो तकर्रुर है वो वज़ीर आज़म की एडवाइस पर जो सदर मुमलिकत है वो करेंगे। ये रीज़न क्या बताई जा रही है हुकूमत की जानब से कि ये जो हालिया जंग हुई है इसमें जो लूप होल्स उनको नजर आए हैं कोऑर्डिनेशन में, और उसके तहत ये आईनी तरमीम जो है वो लाई जा रही है। यहाँ पर हमारी एक वफाकी वजीर से बात हुई और उन्होंने बड़ी अच्छी दलील दी। हुकूमत के सेनेटर भी हैं, उनकी जानब से ये कहा गया कि देखिए सबसे पहले जब ये अपने मामलात इन्होंने मनवाने होते थे तो 111 ब्रिगेड जो है वो हरकत में आती थी। ये एक वजीर कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। 111 ब्रिगेड जो है वो हरकत में आती थी और वज़ीर आज़म हाउस में आकर वो अपने तमाम जो मामला था इस पार्लियामेंट को वो रबर स्टैम्प करके वो कर लेते थे। ये पहली दफ़ा हुआ है
کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جانب سے اپنے معاملات اس سپریم پارلیمنٹ کو بھجوائے گئے ہیں، اور یہ پارلیمنٹ جو ہے ان کی منظوری دے گی۔ حکومت کے پاس اس کے ووٹ پورے ہیں، حکومت اور اتحادیوں کے جو بھی معاملات تھے وہ جو بعض NFC ایوارڈ کہہ لیں یا 18ویں ترمیم سے متعلق کچھ ترامیم تھی جس کی پیپلز پارٹی نے مخالفت کی، ان کو ڈرا کر دیا گیا ہے، وڈرا کر لیا گیا ہے۔ اب آگے آ جاتے ہیں، اس کے مین جو پوائنٹس ہیں، جو سپریم جوڈیشل کونسل میں وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کو شامل کر لیا گیا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت اسلام آباد میں قائم ہوگی، دیگر شہروں میں بھی اس کے بینچ قائم کیے جائیں گے۔ وفاقی آئینی عدالت کو آئین کی تشریح کے لیے خصوصی اختیارات جو ہے وہ دیے گئے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ جو آئین کا آرٹیکل 243 ہے جو افواج پاکستان سے متعلق ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو چیف آف ڈیفنس فورس ہے اس کا عہدہ تخلیق کیا گیا ہے۔ اب ججز ٹرانسفر جو ہے وہ بھی اب اس 27ویں ترمیم میں شامل کی گئی ہے کہ سپریم جوڈیشل آف پاکستان کے سپرد کی جائے گی۔ یہ جو ججز کی ٹرانسفر کا معاملہ ہے، جس ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہوگی اس ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو جس میں جانا ہے وہ اس عمل کا حصہ ہوں گے، اس ٹرانسفر پوسٹنگ کا۔ بلوچستان میں جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں ان میں اضافہ جو ہے وہ تجویز کیا گیا ہے۔ صوبائی کابینہ کا جو حجم ہے اس میں بھی اضافہ تجویز کیا گیا ہے۔ ایک وقت میں سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے ترامیم جو ہے یہ بھی منظور کی گئی ہیں، اور مشیران کی جو تعداد ہے ان میں بھی اضافہ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ یہ اہم پوائنٹس تھے 27ویں آئینی ترمیم کے جو آج سینٹ میں پیش ہوئے ہیں، اور ان کی اس سینٹ اجلاس میں آج منظوری نہیں ہوگی، منظوری ہوگی سوموار یا منگل کو جا کر، کیونکہ سوموار کو جب قومی اسمبلی کا اجلاس 4:30 بجے بلایا گیا ہے، یہی ڈرافٹ جو ہے وہاں پر پیش کیا جائے گا۔ اب اس کی منظوری کا پروسیس کیا رکھا گیا ہے کہ منظوری کے لیے آج ہی ایک پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی جا رہی ہے جو قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان پر مشتمل ہوگی، جس کا PTI بائیکاٹ کا فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ اس کا حصہ نہیں بنے گی۔ 27ویں آئینی ترمیم کی صرف مخالفت کرے گی، اپنی ترامیم جو ہے تجویز نہیں کرے گی، صرف مخالفت کا فیصلہ کیا گیا ہے، یعنی کہ 27ویں آئینی ترمیم کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ اور دوسری جانب حکومت جو ہے انہوں نے اپنے اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لیا ہے۔ آج مولانا فضل الرحمان کو بھی رات 8 بجے، جس وقت میں یہ ویلا کر رہا ہوں دن کا ٹائم ہے، رات 8 بجے آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی کراچی میں ایک اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور اس ملاقات میں مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے صدر آصف علی زرداری کہ آپ 27ویں آئینی ترمیم میں اپنی ترامیم دیں تاکہ ہم حکومت سے نیگوشیٹ کر کے وہ چیزیں جو ہیں وہ مائنس کر سکیں۔ تو اگر میں مجموعی طور پر دیکھوں تو اس میں جو اختیارات ہیں آئین کے آرٹیکل 243 کے تحت یہ دیے گئے ہیں، اضافہ کیا گیا ہے۔ اب ماضی کی طرف چلے جاتے ہیں کہ عمران خان جب کہتا تھا جنرل باجوہ کو کہ میں آپ کو تاحیات آرمی چیف بنا دیتا ہوں، تو اس وقت یہی جو حکومتی ٹولہ ہے یا اتحاد ہے انہوں نے اس کی بہت شدید مخالفت کی تھی، اور اب یہ خود عہدہ کریٹ کر کے تاحیات جو عہدے دے دیے گئے ہیں اس حوالے سے حکومت نے جو وضاحت کی ہے وہ یہی ہے کہ چونکہ یہ جنگ جیتی ہوئی ہے، ماضی میں جو ایکسٹینشنز ہوتی رہی ہیں ان کے کارکردگی پہ کچھ نہیں تھا لیکن ان کو ایکسٹینشن ملتی رہی، اور ان لوگوں نے یہ جو آرمی چیف ہیں، ایئر فورس کے سربراہ تھے یا اس کے تھے نیوی کے، انہوں نے جنگ جیتی ہے، اور اس لیے ان کو یہ عہدہ کہہ لے، یہ جو وقار ہے وہ ملنا چاہیے، اور اس لیے یہ سب کچھ ان کے لیے ان کو دیا جا رہا ہے۔ وہ پاکستان کے ہیروز ہیں جنہوں نے انڈیا سے جنگ جیتی اور انڈیا کو ایسے دم دبا کر بھاگا کہ جو تاریخ جو ہے اس کو یاد رکھے گی۔ تو یہ وہ ریزنز ہیں جو آئین کے آرٹیکل 243 میں ترمیم کی گئی ہے، اور دوسری جانب ججز یا عدلیہ سے متعلق جو PTI ہے وہ تو 26ویں آئینی ترمیم سے لے کر اب تک اس کی مخالفت کرتی آ رہی ہے، اور PTI کا موقف ہے کہ عدلیہ کو پریشرائز کیا گیا ہے، یا جو ججز مخالف ہوں گے ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر کر دی جائے گی، اور کیسز اپنی مرضی کے لگائے جائیں گے، اپنی مرضی کے فیصلے لیے جائیں گے، اور جو مرضی نہیں مانے گا اس کو اٹھا کر دوسری عدالت میں پھینک دیا جائے گا۔ یہ PTI کا موقف ہے، جبکہ دوسری جانب حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ عدالتیں بننے سے جو کیسز ہیں وہ کافی حد تک جو ہے وہ کم ہو جائیں گے، جو اس وقت عدلیہ پر برڈن ہے۔ لیکن جو بھی ہو، عدلیہ کے جو اختیارات ہیں ان کو ڈیوائیڈ کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے۔ پہلے صرف سپریم کورٹ ہوا کرتی تھی، اب سپریم کورٹ پلس آئینی عدالت ہوگی، اور آئینی عدالت کا سربراہ جو ہے وہ 3 سال کے لیے ہوگا۔ عمر 68 سال جو ہے وہ کر دی گئی ہے، جو کہ پہلے 65 سال تھی، اور یہ تمام تر جو ڈرافٹ بنایا گیا ہے، میرے ذاتی ذرائع مجھے بتا رہے ہیں، جو میرے کافی مصدقہ ذرائع ہیں، کہ یہ ایک سابق چیف جسٹس ہیں، انہوں نے یہ ڈرافٹ تحریر کروا کر دیا ہے۔ یہ ٹوٹل جو ڈرافٹ آج 48 آرٹیکلز جو ترمیم کی جا رہی ہے، یہ ایک سابق چیف جسٹس کا ڈرافٹ کروایا ہوا ڈرافٹ ہے، اور اسی وجہ سے یہ
اس پر جو تنقید بھی ہوگی، اپوزیشن کا کام تنقید کرنا ہے، لیکن یہ بس تنقید برائے نام ہوگی، صرف احتجاج ہوگا۔ ماضی میں اگر کچھ ایسا ہوتا تھا تو اپوزیشن بہت ٹف ٹائم دیتی تھی، جو کہ پی ٹی آئی نہیں دے پا رہی، اور پی ٹی آئی تو یہاں تک ہے کہ اپنا اپوزیشن لیڈر کا تقرر بھی جو ہے 10-15 روز میں کروانے میں ناکام رہی ہے۔ یہ ان کی حکمت عملی ہے، اندرونی لڑائیوں سے شاید فارغ ہوں گے تو اس کے بعد یہ سب کچھ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔